a soft coming from the wing. मोहब्बत है इस हारे संगत का नहीं खानदान है आसिफ खान मरहूम है याद था आसिफ खान मरहूम है पूरे दोस्त संगत अहबाब मोहब्बत करने वाला ही नमाज अर्दश जहान खान बेईमान दुखेड़ानी दुखेड़ानी दुख जबरदस्त قبر تک آپ میں بچی ہوں لیکن اٹل حقیقت ہے کہ وہاں ہی ہے وہاں روشن بہار ہو اللہ تعالیٰ اگر یہ دنیا لوا کے وہاں کامیابی دادو مت اگر کی آنی آپ ہی سفر ہے اللہ تعالیٰ آئی شان و شوکت دادا ایک کل من جانے بھی اللہ ہے ضرور انسان ہے یہ عمل بھی آئیں وجہ کو اللہ راضی بھی ماں کو سنوں دعان لوا کے یا اللہ میں وہ راضی بھی راضی عمل ہوں ہر انسان لوا خوبی دے بھی ہیں خامی دے بھی ہیں لیکن اگر خوبی ارکے بھی ہیں برمت اللہ تعالیٰ خامی رب ماں کرتا ہے مارا رب پر تو توقع ہے اللہ تعالیٰ نہیں ہے انسانی تقاضا ہے کہ انسان غلطی بھی ہے قبر ابو ذرا معاف کر دیں جو اچھائیاں اچھائیاں اللہ تعالیٰ بچیا ہاں جو ہے شہ برکت اللہ تعالیٰ قبر جنت باغ اللہ تعالیٰ میں ہر چیز کی ہرشی میں آصف خان دے ہرشی میں پر لیاقت خان دے ہرشی اللہ تعالیٰ عشق دا ہمت دا صوبہ دا آصف خان گھنی کے بہترین اہلیت یہ نوجوان لوا ضرور دسن لیکن عمر عشق ہے ضرور ہے ہر عشق عمر ذمہ واری ہے عمر رفیع ہے آپ کو تو زیرگی کبھی لگ رہے ہیں میں ان شاء اللہ تعالیٰ یتیم ماں بھی سو اے نہ بھی سو میرے والد سندر خان رشتے ہیں شیر والد ماں بھی میں سگر سایا میں چکر سندر خان سایا اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ شکر تو ہمت ہوں والے ہمارے سلسلہ رستے تو میں اگر ہمیں کھلے لکھے کار ہیں چھو کار کر رہی چھو تو نہیں ہے میں کون نہیں اکے ہمارا نہیں کسی سکھ گئے ضرورت نہیں ہاں ہاں کی کروں ہاں کی ہے یہ کلا ان شاء اللہ ہمیں بہتری دیکھا لیکن میں نوجوان ہاں کی نظام دور سے حسن خان فضر خان حمزہ خان آپ کو ہاں میں لو ہے جس سے میں دعا کروں ہمارا پیرا فقیرا لوگ ہے پڑھا ضرورت ہے پیشہ میں لو دفعہ میں دعا کروں کیونکہ اللہ ہے جب دین ہے میرا روحانی ہے میں لو دفعہ پیدا کروں ریحان خان ہے حمزہ خان ہے یا میں چھپنا عائشہ نہیں بچی ہم کدھر نہ آدھے بچی بھی ہیں اچھا پانچ نوجوان استن قدم زیرے وزن سیاست کے تائیں کیا سیاست کریں ہمارا گھر سے وہ سیاست سیکھ کے ضرورت نہیں اللہ رحمت میں سیاست نے میں یہ محنت میں بزرگ کیا نہیں ہمارا جو نسل در نسل چلے گئے ہاں یہ ہندا سوچ خلاف والا کہ ہمارا سوچا سوچ اس طرح کہ یک بوتر ایک اسی جگہ نشتی ہے باقی کل راج باہر علاج کا نشتی ہے خری جگہ نشتی ہے ہاں سوچ خلاف اور ان شاء اللہ ہند مشقی پانچ چیز تفریح اور آگ والا رکھ والا
अजान दे गवाही अता है ये कहते चलो मैं बोल ये अजान भी नहीं कहती है माँ अभी अल्फाज उन्हें वाइंड अप करना परेशान भी है जरूरत है करीम काम وزیر مخلوق دوست ہیں اگر یک آتے پانے دوتا انشاءاللہ چیار آتے پانے سارا تین دار انشاءاللہ انشاءاللہ ہمارا کار ہے ریحان کھانا پا دعا کے لئے اللہ تعالیٰ اس لئے سو بات کامیاب کیا پھر ہے نقشے قدم سے کٹ گئے اس لئے توفیق کر اور ابھی سب کا اذان ہے انشاءاللہ میں یہ دعا قبول شیخ دوستانی کا جاؤں دے اذان میں اللہ آمین Thank you.